أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. سورة عراف آیت نمبر 6 اور 7. پھر ہم ان لوگوں سے ضرور پوچھیں گے جن کے پاس پیغمبر بھیجے گئے تھے اور ہم پیغمبروں سے ضرور پوچھیں گے پھر ہم چونکہ پوری قبر رکھتے ہیں ان کے روبرو بیان کر دیں گے اور ہم کچھ بے قبر نہ تھے. صدق اللہ العظیم، اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.